زندگی موت کا نشانہ ہے، سب کو ایک دن یہاں سے جانا ہے، کوئی آئے کوئی جائے یہ تماشا کیا ہے، کوئی آئے کوئی جائے یہ تماشا کیا ہے، کوئی آئے کوئی جائے یہ تماشا کیا ہے، کچھ سمجھ میں نہیں آتا کہ دنیا کیا ہے، کچھ سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ دنیا کیا ہے، کچھ سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ دنیا کیا ہے، آنے والے تو چلے جاتے ہیں واپس لے کے، آنے والے تو چلے جاتے ہیں واپس لے کے، یہ ازل ہی سے سب نے دیکھا ہے اس کی حکمت کا ایک کرشمہ ہے، مرنے والا کبھی نہیں آتا جانے قدرت کا کیا معمہ ہے، آنے والے